امیٹی ایڈوائزری نظم سے مارچ چی گناسم سکپا نمزا کھورے یا مل نہ ریونی کا کھب اپشن جسمنا دو نظم سنگ اتا تھو مسوں مارچ چی گنا کھایوں سے درنگ مارچ سم سکپا مل نہ ریونی کا کھب اس پتھوں یانگ نیم مارچ سما نیما برگا کھورن برگا تھائن چی کے تھو مسوں زنگ چھنا دو نظم سے دریر گیلامی چی حالات چوتین یانگ گمیولینک چام سے دریر گیلام پھیاک پسریم یان دینا نچوخلا دومین ما میکینکل ڈویژن شوخسنا چام چکر گیلبا بسے درے لمن فیاق پی لس ڈولین دیس کولا درنگا نمبر فونگ لائن یوگ سے میکینکل ڈویژن کارگل ایگزیکٹو انجینئر محمد حسن صاحب حسن صاحب کنا یتنا سلپ بسے ٹیسوک لپ چکے درنگا نمبر فونگ لائن کا میکینکل ڈویژن کارگل ایگزیکٹو انجینئر حسن صاحب یوگ سے حسن صاحب درے اور گیلامن گار گار فیاق سینسر یا چام چک درے فیاق چلو سے دیس کولا چمولا مشا صاحب آتا کرگل کرگل زسکر ہے پورا انٹائر باری کے نتا سے پانی صاف ریسی رے لگا گانا بے اپ ڈیٹ یہاں کھو گرا تھا باقی ہے نا انٹرنل لنک روڈ سرحد لائک ویس نتی تمبیز کنور جی ایم پور ٹریس پون چالیس پور تھری نا سرو پرکا چک وغیرہ سب جو بھی مطلب ننگو سے لنک روڈ سرحد ایک دم نچی لگا سر جیسے ابھی تم بھی تقریباً نچنا 80-90% کور اپ سوچیں جی ایم پور اندر بے نیوز سر چیس پون سالے اسکول لاؤں مشین سکتا ہوں بے نیوز ارے سالے اسکول ٹوینا وغیرہ سر ہوں مشین سکتا ہوں بہت نتا ہوں سے بے نیوز سر یہ چوانگا چیزی ایریا سود ایریا نو مشین سکتا ہوں سے کلیر بے نیوز تاتا کاری تینو مشین سکتا ہوں سے گران دول نیوز سکتا ہوں کمپلیٹ شا مشکل لوگ سر بالکل باقی اچھی باسو نہ لینو سر تقریباً باقی ان شاء اللہ کل شام تک دراز میں بھی ہمارا 60-70% کور اپ ہو جائے گا چاہے دراز ہے کافی خط ہو گیا بالکل سر سن درے برس ملسا چینک نتا کھرو دیوں جسنگ چھنا ایولانس ہی خطرہ نظم سے انتظ گا تو شبہ سے پرکیشن ہوگی میں جیس لے لے دیتا دن رسوں سریا ایران آتی دی برسون آلے انہوں کا شاید پیشن چاہیے تو گران دو رسکی دے نینا پبلی کی جران اپ ٹو ایولانس سکتا چینوں نے ایولانس کو کراس دے نینا کم سکم دو تین گھنٹہ لگے سی جیسے چھنا ہم نے اچھے پبلی کے جنتے سکتا کھوری ہوں وہ سکتا لیٹ چک چیز بنا اچھا ایولانس کو کراس با ایک دو گھنٹہ تو ہم کو لگنا ہے سر باقی ہمارے پاس ایسا اور انسٹرومنٹ وغیرہ تو ہے نہیں بالکل لوکل ایسا احتیاط رہتا ہوں باسوں لانا کافی روڈ ہوتی ہے احتیاط ہے بہت زرے درے سنو کٹر مشین لپس ہو دے سر دو گار گار الوکیٹ بسے سر وہ یہاں سر سنو کٹر مشین پو مکی کرگیل ہو یہاں جو کرگیل چوسکور روڈ کرگیل آئے آتی بٹا میں زوٹ ہونے ہمیں یہاں ماں سے جگہ کلیا چی مشکل چھے سکتے ہیں جنگ اس کا لنگ پنا لنگ سر ہم روز ہو یہاں پبلی کی شکایت ہوں گے دراز میں تھوڑا بہت ہمارا یہ سر وہ کامیاب ہے تو دراز جتا ہوں سویت سر درے ہاتھیں بیار سائٹ ہیں دوڑا درین میں چھوکور سائٹ ہیں مشین چیزی سوچ نے سبسکرائب مبایو تین سوک رنچن لداخ ایکسپریس لکھنی میں منگ سنلا جوائن دی چینل پا سبسکرائب بازار